أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي بعهدكم وإياي فارهبون. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقوا ربهم وأنهم إليه راجعون. صدق الله العظيم. تو یہ جو انداز ہے شیخ سعود الشریف صاحب کا جس رفتار سے میں پڑھ رہا ہوں یہ سیکھنے کے لیے سیکھنے سکھانے کے لیے نہیں، اس میں آہستگی ہے، تحقیق کے ساتھ حدر پڑھی جا رہی ہے کہ تاکہ ایک ایک حرف کی ادائیگی ہمیں سمجھ آئے اور اس کو ہم صحیح کر سکیں، ورنہ عموماً تراوی میں تھوڑا سا اسپیڈ جو ہے روانی جو ہے وہ تھوڑی سی تیز ہوتی ہے. ٹھیک ہے جی، جزاک اللہ خیر.